अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास बट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, कुछ कानूनी खबरें हैं जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हैं। लाहौर हाई कोर्ट से भी एक खबर है और इसके अलावा जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी खबर है, और ये कानूनी भी हैं और ये साथ ही साथ ये सियासी खबरें भी हैं और इनका भी जिक्र करेंगे और इसके अलावा इनके ऊपर अपना तज्ज़िया भी देंगे। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ख़िलाफ़ जो है दरख्वास्त पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने की सरबराही में जो है वो फुल कोर्ट कल समाअत करेगा। इसके अंदर समाअत होनी है। इसके अंदर उन्होंने क्या करना है, आया डायरेक्टली नशर करना है, कौन कौन अपनी आर्गूमेंट पेश करेगा, अभी थोड़ी देर में आपसे ये सारा जिक्र करते हैं। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैज़ाबाद धरना केस जो नज़रसानी के मुतल्लिक है, आपको याद है कि 21 सितंबर को उसकी समाअत हुई थी। उसके अंदर तहरीरी हुक्मनामा जारी हो चुका है, वो 4 सफ़ात पर मुश्तमिल है। उसके अंदर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है इसके ऊपर देखते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट केस है फैज़ाबाद धरना, इसको आप लोग भी फॉलो कर रहे होंगे, इस पर बात करते हैं। और फिर ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अच्छी खबर दी है, और जो PTI के चेयरमैन हैं उनके 9 मुकदमात में ट्रायल कोर्ट ने जो ज़मानत उनकी मुस्तरद की थी अदम पैरवी की वजह से या अदम हाज़िरी की वजह से, उनको उन्होंने बहाल कर दिया है। इसी तरह से शेर रशीद के लिए भी अच्छी खबर है कि लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच जो है उसने जो है ये ऑर्डर किया है, RPO सैयद खुर्रम अली है गालिबन के 7 दिन के अंदर अंदर साबिक वज़ीर दाखिला शेर रशीद के हवाले से रिपोर्ट जमा करी जाए या फिर उनको कोर्ट में पेश किया जाए, जो भी इसके अंदर खबर है। इससे मिली जुली खबर है कि एक तो पता है आपको कि साबिक जो शेर रशीद है उनके साथ गिरफ़्तार हुए थे उनके भतीजे, उनको बाजियाब कर दिया गया है। वो तकरीबन जो है वो काफ़ी दिन गुजारने के बाद अब वापस आ चुके हैं। उनके क्या खदो हाल है वो देखेंगे। और फिर PTI के लिए भी एक अच्छी खबर है लाहौर हाई कोर्ट से, वो ये कि PTI के जो रहनुमा हैं फ़ारूक हबीब और उनके साथियों को बाजियाब करने का हुक्म दे दिया गया है। इसके ऊपर भी तफसीली बात करते हैं। पहली चीज़ आ जाती है जनाब कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, आपको पता है, जिसके अंदर सो मोटो पावर हैं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की, और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट इस लॉ को लेकर बहुत ज़्यादा ज़ाहिर है कंसर्न्ड है कि उसके अंदर एक चीफ़ जस्टिस की जो है वो पावर को डिवाइड किया जा रहा है। एक स्कूल ऑफ थॉट ये है कि जनाब सिर्फ़ एक चीफ़ जस्टिस के पास ये पावर रहनी चाहिए और बाकी लोग उसमें शामिल नहीं होने चाहिए। लेकिन जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट आया है 2023 का, उसके अंदर उन्होंने गालिबन 3 लोगों में डिवाइड कर दिया है कि उसके अंदर सीनियर जजेस भी इसमें शामिल होंगे। चीफ़ जस्टिस साहब का ये कहना है कि जनाब मुझे ये पावर नहीं चाहिए, मैं तो चाहता हूँ ये रेगुलेट हो। इसके अंदर अपील का भी राइट है। अब इसके अंदर फुल कोर्ट, आपको पता है कि पिछले दिनों समाअत कर रहा था जिसके अंदर बराह रास्त पहली दफ़ा सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो कार्रवाई हो रही थी, जो उसके अंदर आर्गूमेंट हो रहे थे वो दिखाई दिए गए। उसके अंदर लोगों ने पॉजिटिवली नेगेटिवली उसके अंदर रिस्पॉन्ड किया। लेकिन अभी जो कल इसके अंदर जो समाअत मुकर्रर हुई है उसके अंदर ये है कि एक तो सरकारी TV को अदालती कार्रवाई बराह रास्त नशर करने के इंतज़ामात की हिदायत कर दी गई है कि ऑल ओवर द वर्ल्ड देखें, क्योंकि चीफ़ जस्टिस जो मौजूदा है काजी फ़ाइज़ ईसा, वो चाहते हैं कि मामला ट्रांसपेरेंट रहे। हमने अमेरिका के अंदर भी देखा है, उनकी पॉडकास्ट भी होती हैं, उनके रिटन आर्ग्यूमेंट भी उनकी वेबसाइट पे होते हैं, कौन सा लॉयर कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, वो ऑडियो फॉर्म में एटलीस्ट होते हैं जो मैंने देखे हैं। यानी कि इन्फॉर्मेशन पूरी एज इट इज़ ही ट्रांसफ़र हो रही होती है। तो ये एक अच्छी बात है। इसके अंदर लोग अभी उस तरह से सारी प्रोसीडिंग को नहीं समझ पा रहे होंगे, लेकिन कल परसों कुछ अरसे बाद वो प्रोसीडिंग के साथ साथ चलना शुरू हो जाएंगे और मामलात हो जाएंगे इसके अंदर बेहतर। अच्छा, दूसरी साइड पे ये है कि जनाब जो PTI है उन्होंने जो है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस में तहरीक इंसाफ ने इजाफी दस्तावेज़ात सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिए। उसके अंदर फिर वही बात है कि उन्होंने कहा है कि PDM की गवर्नमेंट ने, आपको पता है, ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट निकाला था 2023 का। वो ये कहते हैं कि जो एक तवाज़ुन था पार्लिमान का और उसका अदालत का, उसको जो है वो डिस्टर्ब करने की कोशिश की गई है। पार्लिमान ने अटैक किया है अदलिया के ऊपर कि जनाब इनकी पावर को स्नब कर दिया जाए कि चीफ़ जस्टिस साहब जो है वो कोई नोटिस ही ना ले सकें। लेकिन बहरहाल दूसरी साइड पे भी आर्गूमेंट मौजूद हैं, देखते हैं कल इसके अंदर समाअत में क्या होता है। लेकिन एक एज ए स्टूडेंट ऑफ लॉ एक लर्निंग पॉइंट ज़रूर होता है। अगली खबर भी सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक़ है, उसके अंदर फैज़ाबाद धरने की समाअत आपको पता है 28 सितंबर को हुई थी।
اس کی جو ہے وہ 4 صفحات کے اوپر مشتمل انہوں نے کر دیا ہے، اور جو اس کے چیدہ پوائنٹ ہے وہ یہی ہیں کہ تحریری حکم نامے میں یہی کہا گیا کہ جناب جو فریقین اس کے اندر جمع کروانا چاہتے ہیں اپنے جوابات اور بیان حلفی کے ذریعے وہ جمع کروا سکتے ہیں، اور اس کے اوپر 4 نکات بھی انہوں نے رکھے کہ جناب یہ بتایا جائے کہ ابھی تک امپلیمنٹ کیوں نہیں ہوا فیض آباد دھرنا، کیونکہ دھرنے کا کیس تو 2017 کا آ چکا ہے۔ دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب اس کے اندر جو ہے وہ اگر مختلف فریقین، آپ کو پتہ ہے کہ آئی بی نے اس کے اندر جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، اس کے علاوہ وفاقی گورنمنٹ نے اپنی نظر ثانی کی درخواست واپس لینے کی استدعا کی تھی، تو انہوں نے کہا یہ بھی بتایا جائے کہ یہ وہ اپنی مرضی سے لے رہے ہیں یا جو ہے وہ ان کے اوپر کوئی پریشر ہے۔ اور تیسرا سوال یہ تھا کہ آئینی اور قانونی اداروں کو نظر ثانی درخواست آزاد ہیں، اور دوسرا یہ کہ نظر ثانی درخواست واپس لینے کے لیے ایک ساتھ متعدد متفرق درخواستیں کیوں دائر کی گئیں، ایک ساتھ اکٹھا کیوں کر دیا گیا۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے چوتھا سوال یہ بھی کیا تھا کہ فیض آباد دھرنا کیس فیصلے پر عمل درآمد ہوا کہ نہیں ہوا۔ اب یہ 4 صفحات کے اوپر مشتمل یہ فیصلہ آ چکا ہے، اس کے اوپر جو وفاقی گورنمنٹ ہے ان کا اپنا ایک موقف ہے کہ جناب وہ دھرنا جو تھا وہ ایک وقتی طور پہ تھا، اس کو ختم کر کے آگے چلنا چاہیے، لیکن بہرحال ایک آرڈر ہے گورنمنٹ کا جس کے اندر انہوں نے اداروں کو اپنی اپنی حدود ان کا تعین بتایا ہے۔ تو اب چیف صاحب کا یہی کنسرن ہے کہ جناب آپ نے اتنے سال درخواست نظر ثانی جو ہے وہ پینڈنگ رکھی، اب میں نے جب کیس لگایا ہے تو سارے فریقین بھاگ رہے ہیں، کوئی ادھر جا رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر آپ نے واپس ہی لینی تھی تو آپ اس کے اندر امپلیمنٹ کرواتے۔ تو اس جو ہے وہ زمرے کے اندر آنریبل چیف جسٹس جو ہے وہ حق مجانب نظر آتے ہیں۔ بہرحال اس کی سماعت جو ہے وہ 1 جو ہے وہ اکتوبر تک غالباً ملتوی کر دی گئی ہے، اس کے اندر 1 اکتوبر میں دیکھیں گے کیا ہوتا ہے، لیکن انٹرسٹنگ ایک کیس ہے۔ اچھا، اگلی خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے 9 مقدمات میں ٹرائل کورٹ سے ضمانت کی درخواست مسترد کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ عمران خان کے لیے اچھی خبر ہے، ان کے جو لوگ ہیں ان کے لیے بھی اچھی خبر ہے۔ اس کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ 3 جو سیشن کورٹ نے درخواست انسداد دہشت گردی جسے اینٹی ٹیررزم کورٹ کہتے ہیں، 3 درخواستیں ادھر پینڈنگ تھی اور 6 درخواستیں جو ہیں وہ سیشن کورٹ میں تھیں، مختلف کیسز تھے، لیکن جب پی ٹی آئی چیئرمین جو ہے وہ پیش نہیں ہو سکے، جب وہ گرفتار ہو گئے تو عدم موجودگی کی وجہ سے، عدم حاضری کی وجہ سے ان کی درخواستیں یہ خارج ہو گئی تھیں۔ کورٹ نے ڈائریکٹ کر دیا کہ ان کو بحال کر دیا جائے، اچھی خبر ہے ان کے لیے۔ اسی طرح سے شیخ رشید صاحب کی بازیابی کے متعلق بھی اچھی خبر ہے پی ٹی آئی والوں کے لیے۔ اس کے اندر بھی انہوں نے یہی کہا ہے کہ سید خرم علی ہیں، انہوں نے کہا کہ 7 دن کے اندر اپنی رپورٹ آپ جمع کروائیں، شیخ رشید کہاں پہ ہیں، کس حال میں ہے، کس نے اریسٹ کیا ہے، کس نے کیا، آپ جو ہے وہ ایک ادارے کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ ایک بندہ اٹھایا گیا ہے، پتہ ہی نہیں چل رہا کہ بندہ اٹھایا کہاں پہ جاتا ہے۔ وہ آپ کو پتہ ہے ایک اینکر ہمارے ہیں، صحافی یوٹیوبر بھی ہیں، ان کو اٹھا لیا گیا، 4 ماہ بعد عمران ریاض صاحب کو بازیاب کرایا گیا۔ تو وہ کورٹ جو ہے وہ کہتی ہے بھائی ادارے کو کام کرنے دیا ہے، عدلیہ ایک ادارہ ہے، لوگ اس کے پاس آتے ہیں اور پوچھتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ یا تو شیخ رشید صاحب کو آپ پیش کریں یا ان کو جو ہے وہ آپ ان کے متعلق رپورٹ پیش کریں کہ وہ کہاں پہ آئے، کہاں گئے۔ اور 2 لوگ جو ان کے ساتھ تھے وہ بازیاب ہو گئے ہیں، ان کے ایک بھتیجے بھی تھے، تو انہوں نے کہا جی ان کے بارے میں بتایا جائے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، ان کا بیان لیا جائے۔ اب وہ بیچارے ڈر رہے ہیں، وہ خوف میں طاری ہیں۔ تو ملک کے اندر انصاف کی بالادستی بڑی ضروری ہے، ادارے اپنے اپنی حدود میں کام کریں، کسی نے اگر تنکا برابر بھی وائلیشن کی ہے اس کو قانون کے مطابق سزا دیں، لیکن یہ اس طرح سے اٹھا کے لے کے جانا اور پتہ نہ ہونا، یہ انٹرنیشنلی ہمیں بہت ملائن کرتے ہیں۔ ہمارے بھی کچھ لاء سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں یار آپ کس جگہ پہ رہتے ہیں، تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جو بھی لوگ اٹھائے جائیں، پولیس نے اٹھایا تو وہ بتائیں کہ جناب یہ میں نے اٹھایا، یہ اس کے اوپر FIR ہے، یہ ہم کارروائی کر رہے ہیں۔ پرویز الہی کے متعلق جو بھی کارروائی ہوئی وہ فریم ورک کے اندر ہوئی، وہ 50 مقدمے کاٹ دیں اس کے اوپر، وہ حق مجانب، لیکن کیا ہے کہ نظر کے سامنے ہے، پتہ ہے جی کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، تو یہ بڑی ایک امپورٹنٹ چیز ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک لاہور ہائی کورٹ سے بھی PTI کے لیے اچھی خبر ہے کہ ان کے رہنما فاروق حبیب صاحب اور ان کے ساتھیوں کو بازیاب کرانے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ اس کے اندر بھی کورٹ نے کہا ہے کہ جناب ان کو بازیاب کر دیا جائے، اگر ان کے خلاف کوئی FIR نہیں ہے، کوئی مقدمہ نہیں ہے، تو پھر جو ہے وہ اس کے اندر کیا مذائقہ ہے کہ آپ کسی کو اس طرح سے پکڑ کر رکھے ہوئے ہیں۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ
کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی. کسی نئے بھی لوگ کسی نئی قانونی آئینی یا پھر سیاسی گفتگو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.